السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. مجھے امید ہے کہ آپ سب اللہ کی فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی آپ لوگوں کو ایسے ہی خوش رکھیں. حضرات, میں آپ سامعین حضرات کے لیے اللہ تبارک و تعالی کی حمد کلام پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. میرے مولا تیرا ثانی نہیں سارے زمانے میں, میرے مولا تیرا ثانی نہیں سارے زمانے میں, تو ہی ہے قادر مطلق صدا اس کارخانے میں. میرے مولا تیرا ثانی نہیں سارے زمانے میں, نہ تجھ کو اونگ آتی ہے نہ تجھ کو نیند آتی ہے, نہ تجھ کو اونگ آتی ہے نہ تجھ کو نیند آتی ہے, ہے پھر بھی مرضی تیری ساری دنیا کو سلانے میں, ہے پھر بھی مرضی تیری ساری دنیا کو سلانے میں. میرے مولا تیرا ثانی نہیں سارے زمانے میں, تو ہی ہے قادر مطلق صدا اس کارخانے میں. سبھی سوتے سے اٹھتے ہی تیری تسبیح کرتے ہیں, سبھی سوتے سے اٹھتے ہی تیری تسبیح کرتے ہیں, ایسی پر اثر دعوت مؤذن کے جگانے میں, ایسی پر اثر دعوت مؤذن کے جگانے میں. میرے مولا تیرا ثانی نہیں سارے زمانے میں, تو ہی ہے قادر مطلق صدا اس کارخانے میں. ہے کرتے رات دن تیری بغاوت یہ تیرے بندے, ہے کرتے رات دن تیری بغاوت یہ تیرے بندے, لگا ہے پھر بھی تو سب کو جہنم سے چھڑانے میں, لگا ہے پھر بھی تو سب کو جہنم سے چھڑانے میں. میرے مولا تیرا ثانی نہیں سارے زمانے میں, تو ہی ہے قادر مطلق صدا اس کارخانے میں.